अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे यहाँ ये असूल है कि अगर किसी बंदे की बात पर हमें एतबार ना हो, उसके ऊपर भरोसा ना हो, तो वो अपनी बात का यकीन दिलाने के लिए, अपनी बात को पक्का करने के लिए कि मैं सच बोल रहा हूँ, वो कसम का सहारा लेता है। और जब वो कसम उठा दे तो हम उसकी बात को सही तसव्वुर करते हैं, हम उसकी बात को मान लेते हैं। तो अगर कोई ऐसा बंदा कि जिसकी बात पर हमें वैसे ही भरोसा हो, हमें वैसे ही यकीन हो कि वो सच बोलता है, झूठ नहीं बोलता, और अगर वो कसम उठा दे तो हम और ज्यादा, क्योंकि पहले भी उसकी बात पे भरोसा था, तो कसम के साथ हमें और ज्यादा यकीन मुहकम हो जाता है कि इस बंदे की बात के अंदर कोई झूठ की आमेजिश नहीं है, बिल्कुल सच बोल रहा है। तो कसम एक ऐसी चीज है, एक ऐसा रास्ता है, एक ऐसा तरीका है कि ऐसा बंदा जिस पे एतबार नहीं भी होता, कसम की वजह से एतबार हो जाता है। तो इंसान रब्बुल आलमीन जो जो अपने अंबिया जो उन्होंने भेजे, वो इतने ज्यादा सच्चे कि उनकी सच्चाई के ऊपर शक करने वाला वो इस्लाम और ईमान से हाथ धो बैठता है। तो खुद खालिक के कायनात के सच्चे होने और खुद खालिक के कायनात की बात की कितनी ज्यादा अहमियत और वैल्यू है, वो आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन खुद रब्बुल आलमीन अगर इतने ज्यादा सच्चे होने के बावजूद भी जब कसम उठा दे, तो फिर अब अहले ईमान के लिए कम से कम जर्रा बराबर भी, बगैर कसम के भी, लेकिन जब कसम उठा दे तो आका अल्लाह रब्बुल इज्जत की कसम उठाने का जो मकसद है वो ये है ताकि मेरे बंदों के दिलो दिमाग के अंदर ये बात बैठ जाए कि जब हमारे अल्लाह इस बात के ऊपर कसम उठा रहे हैं तो वो कितनी आला किस्म की सच्ची होगी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कसम उठा के 4 आमाल अपने बंदों को बताए हैं, 4 काम अपने बंदों को बताए हैं कि अगर तुमने ये 4 काम कर लिए, 4 आमाल अपना लिए, तो मैं बावजूद खालिक मालिक और राज़िक होने के, बावजूद इसके कि मैं तुम्हें पैदा करने वाला हूं, मैं कसम उठा के तुमको इस बात का यकीन दिलाता हूं कि तुम कामयाब हो। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कसम उठा के हमें कामयाबी का यकीन दिलाया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक के अंदर फरमाया वल अस्र, ये कसम है जमाने की, इन्नल इंसाना लफी खुस्र। यहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सारी इंसानियत को खसारे में बतला दिया कि मैं कसम उठा के कहता हूं सारे के सारे इंसान खसारे में है। अब आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 4 अमाल वालों को मिनहा किया है कि ये खसारे वाले नहीं है। लेकिन याद रखें, इन अमाल के अंदर कहीं पर दौलत का जिक्र नहीं है, इन अमाल के अंदर कहीं पर खूबसूरती का जिक्र नहीं है, इन अमाल के अंदर कहीं पर यह जिक्र नहीं है कि वो बिजनेस में कामयाब होगा, उसके पास घर अच्छा होगा, उसके पास गाड़ी अच्छी होगी तो वो कामयाब है। ऐसा नहीं है। ये हमारे यहाँ कामयाबी की अलामत है, ये हमारे यहाँ कामयाबी के जाविये हैं कि हम कामयाब उस बंदे को तसव्वुर करते हैं जिसके अंदर हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से ये फला चीजें होंगी तो वो कामयाब है। अल्लाह के यहाँ ये चीज नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि मैं कसम उठा के कहता हूं तो बाकी पूरी की पूरी दुनिया खसारे के अंदर है, लेकिन सिर्फ 4 तरह के अमाल करने वाले बंदे, वो अमीर हो तब कामयाब है, वो गरीब हो तब कामयाब है, वो खूबसूरत हो तब कामयाब है, वो खूबसूरत है और उसकी शक्ल अच्छी नहीं है तब भी वो कामयाब है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि वो 4 अमाल कौन से हैं? फरमाया कि वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू। पहले नंबर पे कि वो इंसान कामयाब है जिसके अंदर ये पहला अमल है, इल्लल्लज़ीना आमनू, जो ईमान लेके आए। अब ईमान क्या है? ईमान की हमारे यहाँ डेफिनेशन और तारीफ बड़ी अजीब है। हमारे यहाँ ईमान ये कंसीडर किया जाता है, ये समझा जाता है कि जिसने कलमा पढ़ लिया वो मोमिन बन गया। हालांकि सिर्फ कलमा पढ़ लेना ईमान नहीं है, ईमान है लेकिन सिर्फ ईमान नहीं है। ईमान 2 चीजों का नाम है, तस्दीक बिल कल्ब और इकरार बिल लिसान। जुबान से इकरार करना और दिल से तस्दीक करना, ये ईमान है। जुबान से इकरार करना कि अल्लाह ही सब कुछ है, अल्लाह के अलावा कुछ नहीं है, और दिल से तस्दीक करना, जुबान से इकरार करना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत
ہمارے ایک ایک لمحے کو دیکھ رہے ہیں، ان کے علم میں ہے، ہر لمحہ، ہر لحظہ، ہر گھڑی ہم اللہ رب العزت کی نگرانی میں ہیں، اور دل سے اس کی تصدیق کرنا۔ لیکن افسوس در افسوس، ہم زبان سے تصدیق ضرور کرتے ہیں، لیکن ہمارے اعمال جو ہیں وہ یہ نہیں بتلاتے کہ ہم تصدیق بالقلب بھی کر رہے ہیں۔ وہ اس لیے کہ ہم میں سے بہت سارے بندے گناہ کرتے ہیں۔ اب اگر کوئی انسان ہمیں دیکھ رہا ہو تو ہم گناہ نہیں کرتے، کسی بندے کے سامنے ہم گناہ نہیں کرتے، بلکہ چاہے جائے کہ بندہ بڑا بندہ تو دور کی بات ہے، کوئی بچہ بھی سامنے ہو تو ہم گناہ نہیں کرتے۔ لیکن جب کوئی ظاہری طور پہ بندہ دیکھنے والا نہ ہو اور ہم زبان سے اقرار بھی کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت بصیر ہے، یعنی اللہ رب العزت دیکھ رہے ہیں، پھر بھی ہم گناہ کر گزرتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم صرف زبان سے دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت بصیر ہے، ہر لمحہ ہر لحظہ دیکھنے والے ہیں، دل سے اس بات کی تصدیق نہیں کرتے۔ اگر دل سے اس بات کی تصدیق کرتے تو ہم کبھی بھی گناہ نہ کرتے۔ تو پہلے نمبر پہ کیا چیز ہے؟ اقرار باللسان اور تصدیق بالقلب، جس کو ایمان کہا جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اعمال، ایمان کے بعد کیا ہے؟ اعمال صالحہ۔ ان کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے، ایمان اور اس کے بعد اعمال صالحہ۔ اب جتنا ہمارا ایمان طاقتور ہوگا اتنے ہی ہم زیادہ اچھے اعمال کریں گے، اتنے ہی زیادہ ہم سے اچھے اعمال، ہمیں ہمارا ایمان اس بات کے اوپر ابھارے گا کہ ہم اچھے اعمال کریں۔ تو اعمال صالحہ کیا ہیں؟ اس کی اگر دریا کو کوزے کے اندر بند کیا جائے تو وہ یہ ہے کہ ہر وہ کام کرنا جس کا اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، اور ہر اس کام سے رک جانا جس سے اللہ رب العزت نے منع کیا ہے۔ ہر اس کام کا جس کا اللہ نے حکم دیا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق کرنا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سنتوں کے مطابق ہر کام کو کرنے کی کوشش کرنا، یہ اعمال صالح ہے۔ اور آگے کیا فرمایا؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ۔ ان دو پہلی چیزوں کا تعلق ہے وہ انسان کی ذات کے ساتھ ہے۔ جو پہلے اعمال ہیں ان کا تعلق انسان کی اپنی ذات کے ساتھ ہے، اور اگلی دو کا تعلق انسان کی ذات کے ساتھ ساتھ اس کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کے ساتھ بھی ہے۔ تو اس سے ایک بات یہ بھی ہمیں سمجھ آ گئی کہ اگر کوئی انسان صرف اپنے لیے سوچتا ہے، اپنے آپ پہ محنت کرتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں کامیاب ہوں، تو یہ کامیابی نہیں ہے۔ اسلام اس کو کامیابی کنسیڈر نہیں کرتا۔ کامیابی کے لیے جس طرح آپ اپنے لیے سوچتے ہیں، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے دوست و احباب کے لیے، اپنے حلقہ احباب کے لیے بھی سوچنا چاہیے۔ تو فرمایا آگے کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ۔ آگے یہ دو اعمال کو ذکر کیا۔ ان کی بہت ساری ڈیفینیشنیں کی گئی ہیں جو مفسرین نے کی ہیں، لیکن ان میں سے صرف میں ایک عرض کرتا ہوں۔ ایک یہ کیا ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، کہ جب تمہارے اندر ایمان بھی ہے، اعمال صالحہ بھی ہیں، اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ جو اپنے ارد گرد کے لوگ ہیں انہیں اچھائی کی دعوت دینی ہے اور برائی سے منع کرنا ہے۔ امر بالمعروف یعنی اچھے کاموں کا حکم کرنا۔ باپ ہے، اب وہ اپنے بیٹوں کو نماز کا حکم کرے، اپنی بیوی کو نماز کا حکم کرے۔ اگر جتنے کوئی کسی بھی فیکٹری کے اندر، مل کے اندر افسر ہے، اس کے جتنے بھی انڈر کام کرنے والے لوگ ہیں، اس کی ذمہ داری ہے کہ ان کو اس بات کا اچھائی کا حکم کرے۔ اور آگے کیا ہے؟ بالصبر، صبر سے مراد ہے گناہوں سے بچنا، نہی عن المنکر، کیونکہ گناہوں کی ہمیں لذت نظر آتی ہے، اس سے اپنے نفس کو بچانا، یہی تو صبر ہے۔ اگر کوئی چیز ہمارے سامنے پڑی ہے تو ہمارا نفس اس کو ابھارتا ہے ہمیں کہ ہم اس کو چوری کر لیں، ہمیں زنا کی دعوت دیتا ہے، ہمیں برائی کی دعوت دیتا ہے، ہمیں برائی کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے، لیکن ہم صرف اس لیے رک جاتے ہیں کہ ہمارے اللہ نے منع کیے ہے۔ اسی کو صبر کہتے ہیں، اور اسی کو نہی عن المنکر یعنی خود رک جانا اور باقی لوگوں کو بھی اس سے روکنا، منع کرنا۔ تو یہ چار چیزیں ہیں، ایمان، اعمال صالحہ، اور نمبر 3 کیا ہے؟ کہ لوگوں کو اچھائی کا حکم کرنا اور لوگوں کو برائی سے منع کرنا۔ یہ وہ چار چیزیں ہیں اللہ رب العزت نے والعصر، قسم ہے زمانے کی قسم اٹھا کے ہمیں فرمایا ہے کہ اگر تمہارے اندر یہ چار چیزیں ہیں تو تم کامیاب ہو، اور اگر تمہارے اندر یہ چار چیزیں نہیں ہیں تو اللہ رب فرما دیا کہ اس کے علاوہ جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے، جتنا کچھ بھی تمہارے پاس ہے، دنیا کی ساری نعمتیں تمہارے پاس ہیں اور یہ چار چیزیں نہیں ہیں، تو فرمایا تم کیا ہو؟ ان الانسان لفی خسر، تم خسارے کے اندر ہو۔ اللہ رب العزت سے التجا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی
توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.